अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है साइंस। व्हाट इज़ साइंस? साइंस क्या होता है और साइंस किस ज़बान का लफ्ज़ है, किस ज़बान के लफ्ज़ से ख़ास किया गया है, और साइंस के मेन ब्रांचेस कौन से होते हैं, और किस किस ब्रांच में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, और किस किस ब्रांच की क्या अहमियत है। साइंस और टेक्नोलॉजी की हमारे ज़िंदगी में बहुत सारी अहमियत है। इसको हम डिफिनेशन के बाद फिर इंशाल्लाह साइंस की जो अहमियत होती है उसकी तरफ हम आ जाएंगे। देखिए, अगर हम साइंस को डिफ़ाइन करें, साइंस को कुछ हम यूँ डिफ़ाइन कर सकते हैं कि द वर्ड साइंस हैज़ बीन डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन वर्ड साइंटिया और साइंटिया व्हिच मीन्स नॉलेज। कौन सा नॉलेज? द नॉलेज व्हिच इज़ गेन्ड बाय ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स। लफ्ज़ साइंस को लातिनी ज़बान के एक लफ्ज़ साइंटिया से अख़ज़ किया गया है जिसका मानी है इल्म, अंग्रेज़ी में नॉलेज। कौन सा नॉलेज? वो नॉलेज जो हमें ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट से हासिल किया जाता, हमें मतलब मिलता है या हम हासिल करते हैं, हमें हासिल किया जाता है। तो ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स यानी मुशाहिदात और तजर्बात। मुशाहिदात से मतलब पहले साइंस में गौर फ़िक्र किया जाता है, उसके बाद उस चीज़ों पर मतलब उसको बाकायदगी से उस पर तजर्बे किए जाते हैं, एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं। तो उसके बाद फिर जाकर वो कोई चीज़ मतलब डिस्कवर कर लेते हैं, दरियाफ्त कर लेते हैं। क्लियर? ठीक है। साइंस जो होता है इट डील्स विद द स्टडी ऑफ नेचर। इसी वजह से इसको कहते हैं नेचुरल फिलासफी, पहले इसको कहा जाता था। ठीक है, नेचर के बारे में हम पढ़ते हैं, ख़ुसूसन साइंस में हम मतलब लिविंग थिंग्स के बारे में भी पढ़ते हैं और नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में भी पढ़ते हैं। तो साइंस की हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत होती है, अहमियत हासिल है। जैसे अगर हम देख लें हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम कितनी सारी मशीनें इस्तेमाल करते हैं, फ्रिज इस्तेमाल करते हैं, बल्ब्स इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह अगर मेडिकल फील्ड में देखा जाए तो हम जो अद्वियात वगैरह इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह और भी जितने किस्म के ड्रग्स होते हैं हम उसको इस्तेमाल करते हैं। और इसके अलावा अगर हम ये व्हीकल्स, गाड़ियाँ देख लें, मोटर बाइक्स देख लें, इसी तरह जहाज़ जो हमारे होते हैं उनको देख लें, और जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ में जो चीज़ें तैयार की जाती है, जैसे कि हमारे मशीन्स होते हैं, गन्स होते हैं, बम्स होते हैं, और भी इस तरह के चीज़ें हैं, फैंस होते हैं, एसी होती है, जो हम ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, पंखे, एसियाँ वगैरह वगैरह होते हैं। और इसी तरह हम जो मतलब बेकरी के जो आइटम्स इस्तेमाल करते हैं उनमें से मतलब ये साइंस के प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा है। कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल करते हैं। पहले इस तरह के मतलब चीज़ें नहीं हुआ करती थी। खुराक भी बहुत सिंपल थे और रहन सहन जो है ना बहुत सिंपल था और बहुत मुश्किल था ज़िंदगी गुजारना, क्योंकि इतने सहूलियात हमारे पास मुहैया नहीं थे जितने कि आज का हम सहूलियात से मतलब सहूलियात हम अपने ज़िंदगी में सहूलियात बनाए हैं। तो इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन डार्क जो साइड्स होते हैं, इसके डार्क इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, मतलब नुकसानात भी होते हैं हमारे ज़िंदगी पर, हमारे ज़हनों पर इसके बहुत ज़्यादा असर होता है हमारे ज़हनों पर। और हमारी ज़िंदगी मतलब बीमारियाँ अब ज़्यादा हो गई। अगर बीमारियों के इलाज ज़्यादा हो गए हैं तो लेकिन बीमारियाँ जो है वो भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं खुराक की वजह से, या मतलब और हम सुस्त हो गए, लेज़ी हो गए। इसी तरह मतलब हमारे और बॉडी के आंखों वगैरह का भी नुकसानात है जब हम मतलब स्क्रीन वगैरह को इस्तेमाल करते हैं, और जो नए खुराक होते हैं हम उनको इस्तेमाल करते हैं। और फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा है लेकिन नुकसानात भी है। ये फिर हम पर डिपेंड करता है कि हम चीज़ को किस तरह इस्तेमाल करते हैं, चाहे मशीन्स हो या कोई और टेक्नोलॉजी का मतलब कोई भी शे हो। क्लियर? तो साइंस के हमारे पास बुनियादी तौर पर 3 ब्रांचेज़ होते हैं बुनियादी तौर पर। एक को कहते हैं बायोलॉजिकल साइंस, दूसरे को कहते हैं फिज़िकल साइंस, और तीसरे को कहते हैं सोशल साइंस। बायोलॉजिकल साइंस जो बायोलॉजी है, बायो का मतलब होता है ज़िंदगी या लिविंग थिंग्स, मतलब जानदार अशिया के बारे में पढ़ना, प्लांट्स या एनिमल्स के बारे में, बर्ड्स के बारे में, और भी जितने भी हशरात होते हैं उनके बारे में पढ़ना। ठीक है, बायोलॉजी होती है। बायोलॉजिकल साइंस में बॉटनी में मतलब हम प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं, और ज़ूलॉजी में हम एनिमल्स यानी जानदारों के बारे में पढ़ते हैं। क्लियर? तो इसके अलावा जो फिज़िकल साइंस है, फिज़िकल साइंस के क्या होता है, फिज़िकल साइंस जो होता है इसको फंडामेंटल साइंस भी कहते हैं, यानी फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, एस्ट्रोनॉमी है,
جیولوجی ہے اور اسی طرح ہمارے ساتھ میٹریولوجی ہے، ٹھیک ہے، علم ارضیات ہے، علم فلکیات ہے، علم موسمیات وغیرہ وغیرہ جو نیچر کے بارے میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلا برانچ کیا ہے؟ اس کو بایولوجیکل سائنس کہتے ہیں، یعنی جاندار اشیاء کے بارے میں پڑھنا، ٹھیک ہے۔ پلانٹ بھی ہو سکتے ہیں اور جانور بھی جاندار بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح جو دوسرا برانچ ہے ہمارے ساتھ وہ فزیکل سائنس ہے یا فنڈامنٹل سائنس۔ اس میں ہم نیچر مطلب نان لیونگ تھنگس کے بارے میں اکثر اسٹڈی کرتے ہیں، کلیئر؟ علم ارضیات، علم فلکیات، علم موسمیات اور اسی طرح کیمسٹری، فزکس ہے اور وغیرہ وغیرہ، جیولوجی ہے۔ اس کے علاوہ سائنس کی ایک اور مطلب جو امپورٹنٹ سائنس ہے، یہ تو ہم نان لیونگ اور نان لیونگ تھنگس کے بارے میں پڑھتے ہیں، مطلب ان کے باڈی کے بارے میں، ان کے خصوصیات کے بارے میں، کریکٹرسٹکس کے بارے میں، لیکن ان کا سوشل بیہیویئر تو بھی اسٹڈی کرنا پڑتا ہے کہ لوگ کس طرح مطلب سوشل اس طرح ایک دوسرے کے ریٹ کرتے ہیں، کس طرح ترقی کر سکتے ہیں، ان کے حالات کے بارے میں، ان کی زندگیوں کے بارے میں پڑھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو پھر کہتے ہیں سوشل سائنس۔ سوشل سائنس سائنس کیا ہوتا ہے؟ دا سائنٹیفک اسٹڈی آف ہیومن سوسائٹی اینڈ سوشل ریلیشن شپس۔ ہیومن یعنی انسانی سوسائٹی کے بارے میں پڑھنا، معاشرے کے بارے میں پڑھنا، اور اس کے جو مطلب آپس میں تعلقات ہوتے ہیں، ریلیشن شپس ہوتے ہیں، انٹریکشنز جو دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں، ان کے بارے میں پڑھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس سے مطلب اگر ہم سوشل سائنسز کو مانس کریں تو پھر یہ ہمارے پاس جو ٹیکنالوجی اور سائنس ہے اس کی اتنی اہمیت حاصل نہیں ہے، اس کی اتنے فائدہ ہے پھر، کیونکہ اس کا سوشل حوالے سے مطلب اس کو تیار کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ زندگی کا جو سلیقہ ہوتا ہے اس کو وہ بھی سکھانا پڑتا ہے، اور وہ کیسے گروتھ کر سکتے ہیں اور کیسی ترقی کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کے پھر مین سوشل سائنسز کے بھی اپنے برانچز ہوتے ہیں، جیسے کہ اینتھروپولوجی ہے۔ اینتھروپولوجی ایک آپ کے پاس اکنامکس ہے، ایک آپ کے پاس پولیٹیکل سائنس ہے، ایک سوشیالوجی ہے، ایک اسی طرح آپ کے پاس سوشل سائیکولوجی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اینتھروپولوجی مطلب اوریجن آف لائف کے بارے میں پڑھتے ہیں، انسان کے مطلب کلچر وغیرہ کے بارے میں کہ مطلب اس کی ہسٹری کیا ہے، اس کے بارے میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ اور جو دوسرا ہے اس کا اکنامکس، سوشل اکنامکس جس کو ہم بولتے ہیں اکنامک، ٹھیک ہے۔ اکنامک کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک۔ ملک کا جو اکنامک ہوتا ہے، انسان کی بھی اپنی اکنامک ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ، کہ انسان کتنا کھاتا ہے، کتنا کماتا ہے اور کیسے خرچ کرتا ہے۔ اسی طرح پولیٹیکل سائنس جس میں ہم پولیٹکس کے بارے میں پڑھتے ہیں، پولیٹکس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں، مطلب سیاسیات کس طرح ہوتے ہیں، ہم اس میں مطلب یہ علم میں ہم کیسے ماہر ہوتے ہیں، تو ہم اکنامکس پڑھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سیوکس ہوتی ہے، مطلب علم شہریت ہوتی ہے، اور اسی طرح سوشیالوجی ہوتی ہے، اسٹڈی اباؤٹ دا سوشل پرابلمس یا سوشل بیہیویئر آف اینیملس، مطلب ہیومنس کا، کلیئر۔ اور سوشل سائیکولوجی جو ہوتی ہے اس میں بھی ہم جو ڈسکس کرتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، انسانی مطلب نفسیات کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں، کلیئر۔ تو چاہے بایولوجیکل سائنس ہو یا فزیکل سائنس ہو یا سوشل سائنس ہو، اس کی اپنی اپنی جگہ پر ہر ایک کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے اگر ہم اس کو صحیح طرح پڑھیں۔ اگر ہم صحیح طرح پڑھیں تو یہ جو ہے نا ہماری زندگی میں بڑے تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ ہم اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی بنا سکتے ہیں، اپنی مطلب اس کو صحیح اگر ہم استعمال کریں، ٹھیک ہے، تو بہت سارے فائدے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کا جو ہم نے ڈسکس کیا، سائنس کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کس زبان کا لفظ ہے؟ لاطینی زبان کا لفظ ہے۔ لاطینی زبان کے لفظ سائنشیا سے اخذ کیا گیا ہے۔ اور جو دوسری بات ہوتی ہے اس میں کہ مطلب اس کا ڈیفینیشن کیا تھا، ٹھیک ہے، اس کا ڈیفینیشن یہ ہے کہ مطلب دا نالج وچ از گینڈ بائی آبزرویشن اینڈ ایکسپیریمنٹس، ٹھیک ہے، یا اور بھی مطلب اس کو ہم ہر طرح کے ڈیفائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو اس کے جو برانچز ہوتے ہیں، بایولوجیکل سائنس ہے، مطلب جاندار چیزوں کے بارے میں پڑھنا، چاہے انسان ہو یا درخت وغیرہ ہو یا اینیملز ہو یا اور بھی حشرات ہو، ٹھیک ہے۔ بایولوجیکل سائنس میں زولوجی، باٹنی، مائکرو بایولوجی، خوردبینی، جاندار بھی اس میں شامل ہے۔ فزیکل سائنس ہے جس میں ہم کیمسٹری اسی طرح فزکس کے بارے میں پڑھتے ہیں، اور جیولوجی کے بارے میں پڑھتے ہیں، میٹرولوجی کے بارے میں پڑھتے ہیں، اسٹرونومی کے بارے میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، ارضیات ہے، الفلکیات ہے، موسمیات وغیرہ ہے۔ سوشل سائنسز جو ہوتے ہیں مطلب پولیٹکس کے بارے میں، اکنامکس کے بارے میں، اسی طرح سوشل بیہیویئر کے بارے میں، سوشل پرابلمس کے بارے میں پڑھنا انسان کا، پولیٹکس کے بارے میں، کلیئر۔ تو یہ ہمارے پاس کچھ بریف انٹروڈکشن تھا کس کا، سائنس کا اور اس کے برانچز کا۔ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو پھر ہم شروع کریں گے
کس کو شروع کریں گے؟ فزیکل سائنسز اور بایولوجیکل سائنسز کو ہم 1 بائی 1 پڑھیں گے، ہر بک کو، کلاس 9 کے خصوصاً اور 10th کے، فرسٹ ایئر کے، سیکنڈ ایئر کے، اس سب کو انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے۔ تو پاسیج آف ٹائم ہمارے ساتھ جڑے رہے، اگر زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔